الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين وعلى آله الطاهرين وأصحابه الراشدين المتأدبين كثيرا كثيرا إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية درود و سلام بآواز بلند پڑھ لیجئے حضرت امام حسین علیہ السلام کے لخت جگر ہیں جناب حضرت سیدنا امام زین العابدین علیہ السلام. امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا کہ اہل سنت کی پہچان یہ ہے کہ وہ کثرت سے رسول اللہ پر درود و سلام بھیجتے ہیں. تو چونکہ یہ صدیوں سے ہماری پہچان ہے کہ ہم کثرت سے حضور پر درود و سلام پڑھتے ہیں, اور ویسے بھی میرے نبی نے فرمایا قیامت والے دن میرے سب سے زیادہ نزدیک وہ شخص ہوگا جو زندگی میں مجھ پر کثرت سے درود و سلام پڑھنے والا ہوگا. اس لیے بارگاہ رسالت مآب میں عقیدتوں اور محبتوں کا نذرانہ بلند آواز سے پیش فرمائیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. سب پڑھ لیجئے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ. کیوں عقیدتی سے نا میرا دل پکارے یا علی, کیوں عقیدتی سے نا میرا دل پکارے یا علی, جس کے مولا محمد اس کے مولا علی, جس کے مولا محمد اس کے مولا علی, جس گھڑی ذرا بازو کو کر جس کہے مولا محمد اس کہے بیس بند کر دو مولا علی, جس گھڑی اللہ کے گھر میں ذرہ ذرہ با ادب ہو کر پکارا یا علی, ذرہ ذرہ با ادب ہو کر پکارا یا علی, اور مرحبا انتر گرے جن کے خدائی زور سے, مرحبا انتر گرے جس کے خدائی زور سے, مرد حق شیرے خدا
مشکل کشا مولا علی مرد حق شیر خدا مشکل کشا مولا علی جس کہیں مولا محمد اس کہیں مولا علی شاہ مرتا قوت بازو رسول اللہ کے شاہ مرتا قوت بازو رسول اللہ کے کیوں بھلا ہوتے کسی میدان میں پس پائے علی جس کہیں مولا محمد اس کہیں مولا علی اور جنہیں کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیب جن کے چہرے پر نظر کرنا عبادت ہے نصیب وہ حدیث مصطفیٰ کی روح سے ہے مولا علی ذرہ ذرہ با ادب ہو کر پکارا یا علی بعد از حمد و صلوات لائق عزت تعظیم و تکریم وارثان محراب و منبر جمیع علماء ذی قدر و ذی مرتبت جمیع مشائخ طریقت جمیع سادات والا عزت و مرتبت بالخصوص حضرت محترم فخر السادات مجاہد آل سنت رونق خانوادہ رسالت حضرت محترم قبلہ پیر سید رضا علی شاہ صاحب ادام اللہ فیوزکم السامی فخر السادات جناب حضرت محترم قبلہ پیر سید حسن رضا کاظمی صاحب جناب حضرت محترم فخر السادات سید محسن رضا کاظمی صاحب جناب حضرت محترم مولانا حضرت محترم قبلہ سید ابرار علی شاہ کاظمی صاحب جناب محترم المقام سید مشتاق حسین شاہ صاحب کاظمی جناب حضرت محترم قبلہ پیر سید خالد حسین شاہ صاحب میرے دائیں بائیں رونق اسٹیج جمیع علماء میں آپ سب حضرات کے اسماء عالیہ سے واقف نہیں ہوں سارے علماء میرے سر کا تاج ہیں دائیں بائیں رونق اسٹیج جمیع زعماء ملت دور و نزدیک سے تشریف فرما جمیع حاضرین و سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ یہاں آ کر پتہ چلا کہ کافی عرصہ قبل میں قبلہ شاہ صاحب کی دعوت پر ایک دفعہ پہلے بھی ایک کسی یاد پڑھ رہا ہے کسی تقریب میں میں آیا تھا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس مالک نے مجھے ایفائے عہد کی توفیق عطا فرمائی کہ میں اپنے وعدے کے مطابق آپ کی اس محفل میں حاضر ہوا بلا تمہید و بلا تفصیل میں اپنی گفتگو کے عنوان کی طرف آتا ہوں مجھے آج بانیان محفل نے عنوان دیا ہے شان مولا علی چونکہ تیرا رجب المرجب تاجدار حل عطا یاسوب المؤمنین والمسلمین امام الصحابۃ والتابعین جد الائمہ جد الائمہ اخی رسول داماد مصطفیٰ زوج بتول قاسم جنت و نار آقائے کمبر میرے نبی کی پا
پاک بیٹی کا پیارا شوہر حضرت مولا علی مشکل کشا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم, آپ کا یوم ولادت ہے 13 رجب المرجب, یعنی 2 دن قبل آپ کی ولادت کا دن گزرا ہے. ہم آل سنت و جماعت ہیں, ہم حضور کی ہر نسبت سے پیار رکھتے ہیں, دھیان ہے. ہمارے یہاں تو مزاج یہ ہے کہ جس نالین نے تھوڑا عرصہ میرے نبی کے قدمین کی حفاظت کی, بھائی جس نالین نے تھوڑا عرصہ میرے نبی کے قدمین طیبین کی حفاظت کی, ہم تو وہ محبت والے لوگ ہیں. وہ نالین تو ہمیں نہیں ملا, اس کا نقشہ کھینچ کے ہم اپنے سینے اور اپنے ماتھے پہ سجاتے ہیں, یہ بتانے کے لیے کہ اگر حضور کے قدموں سے نسبت نالین کو ہو گئی, وہ نیچے نہیں رہے گا, وہ ہمارے سر پہ ہمارے سینے پہ سجے گا. تو ذرا خود غور کیجئے, نالین کیا ہے؟ عام طور پر جوتا جوتا ہوتا ہے, نالین نالین ہوتا ہے, لیکن پیغمبر کے نالین کی کیا قدر ہے کہ سر پہ رکھنے کو جو مل جائے, نالے پاک حضور پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں, میرے رسول کے قدمین طیبین سے لگنے والے وہ نالین خدا کی عزت کی قسم دنیا کے شاہی تاجوں سے بھی زیادہ عزت والے ہیں. تو غور کریں, اگر حضور کے قدموں سے جوتوں کی نالین کی نسبت ہو گئی, ہم وہ نالین نہیں, اس کا نقش کتنی عزت سے سجا کے جھنڈوں پہ لہراتے ہیں, اپنے گھروں کی چھتوں پہ سجاتے ہیں, اپنی مسجدوں کے محرابوں پہ سجاتے ہیں, اپنے سینے پہ سجاتے ہیں, اپنی کتابوں پہ سجاتے ہیں, اپنے ماتھے پہ امامے پہ سجاتے ہیں. اب خود ہی بتاؤ, اور نالین سے اتنا پیار کرتا ہے سنی, تو حسنین سے کتنا پیار کرتا ہوگا جنہیں میرے حضور نے قدموں کے نیچے رکھا, جن نالین کو میرے حضور نے قدمین کے نیچے رکھا, ہم ان کے فوٹو سے اتنا پیار کرتے ہیں, تو جنہیں میرے نبی نے کندھوں پہ اٹھایا, ہم ان حسنین سے کتنا پیار کرتے ہوں گے. گرامی المرتبت حاضرین و سامعین, ہم سنی لوگ ہیں, اور ہمارا سیدھا سا مسلک ہے, جس کی پاک نسبت ہے وہ ہمارے سر کا تاج ہے, چاہے نسبت زمانی ہو, چاہے نسبت مکانی ہو, اور چاہے نسبت خاندانی ہو. میرے رسول کی زمانے سے کسی کی نسبت ہے, میرے نبی کی ذات سے کسی وقت کو نسبت ہے. ہم سارا سال اللہ کا بنایا ہوا ہے, سارے دن اللہ کے بنائے ہوئے ہیں, ساری راتیں اللہ کی بنائی ہوئی ہیں, لیکن 12ویں رات پہ ساری راتیں قربان, ربیع الاول ربیع النور کی 12ویں رات پہ ساری راتیں قربان. شاہ عبدالحق محدث دہلوی, ہم اس شاہ کے رسول, اس قافلے کے جو ہمارا یہ محبت کا قافلہ ہے, اس کے سالاروں اور سرداروں میں سے ایک سردار ہیں جنہیں دنیا شاہ عبدالحق محدث دہلوی کہتی ہے. اور میں جس ادارے سے مجھے سند ملی ہے, میرے ادارے نے جو مجھے سند دی, اس سند پہ 3 بڑوں کے نام لکھے ہیں, شاہ عبدالحق محدث دہلوی, امام احمد رضا فاضل بریلوی, اور اعلی حضرت پیر مہر علی شاہ گولڑوی. ان 3 بزرگوں کے نام میری سند پہ موجود ہیں, اس لیے ہم باقیوں سے بھی بڑا پیار کرتے ہیں, پر ان سے ذرا تگڑا پیار کرتے ہیں. اس لیے شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ, آپ عالم اسلام کی ایک عظیم المرتبت شخصیت ہیں. آپ فرماتے ہیں کہ ویسے تو ساری راتیں شان والی ہیں, لیکن لیلۃ القدر کی کوئی مثال نہیں ہے, کیونکہ اس رات قرآن نازل ہوا تھا. فرماتے ہیں جس رات قرآن کی سورتیں آئیں وہ رات کتنی بڑی ہے, تو جس رات قرآن والا نبی دنیا میں آیا وہ 12ویں رات کتنی بڑی ہے. اگر زمانے کی وقت کی نسبت میرے نبی سے ہوئی, وہ وقت بے مثال ہو گیا. مکان کی نسبت میرے نبی سے ہوئی, وہ مکان بے مثال ہو گیا. اور ہم تو وہ محبت والے لوگ ہیں حضرات, جس نبی کی سواری کا جانور نام ہے اس کا یافور, ہمارے علماء حضرت یافور کہہ کر پکارتے ہیں, کہتے ہیں کہ اس جانور نے نبی کی خدمت کی ہے. میں حضرات علماء کرام یہاں تشریف فرما ہیں,
بات آگے تو چل کے میں کروں گا لیکن وقت بات آ گئی ہے تو میں بات کر دیتا ہوں. علماء کیا فرماتے ہیں بولیے کہ اس یافور جانور نے حضور کی سواری والی خدمت کی ہے, نبی کی سواری بنا ہے, اس لیے اس کا نام ویسے نہ لو حضرت یافور کو. یعنی ڈنگر چند دن نبی کی خدمت کرے اس کا نام بے ادبی سے نہ لو. تو جس ابو طالب نے میرے نبی کی 40 سال سے زیادہ خدمت کی ہے اس کی کتنی بڑی شان ہوگی. اور مجھے اگلا جملہ کہنے دو, او جن نالین نے, جن جوتوں نے میرے حضور کے قدموں کی حفاظت کی, کوئی کانٹا نہیں چبنے دیا. بھائی جوتے کا کام کیا ہوتا ہے, جوتے کا کیا مشن ہوتا ہے, توجہ, جوتے کا کیا کام ہوتا ہے بولو. بھائی جوتا پاؤں میں کانٹا پتھر وغیرہ نہیں چبنے دیتا, پاؤں کی حفاظت کرتا ہے. تو جن جوتوں نے نبی کے پاؤں کی حفاظت کی, اور سنیو ہم ان جوتوں کو نہیں, ان جوتوں کے نقش کو, لکیروں کو, ان کے فوٹو جیسا دکھنے والی لکیروں کو ہم اٹھا کے ماتھے پہ سجاتے ہیں. تو جس ابو طالب نے صرف نبی کے قدموں کی نہیں, نبی کی نبوت کی بھی حفاظت کی, مصطفیٰ کی ذات کی بھی حفاظت کی, اور صرف ایک سال نہیں 40 سال سے زائد عرصہ, ایمان سے بتائیے اس ابو طالب کا نام ہمیں کہاں کہاں سے جا کے رکھنا ہوگا. بہرحال سادات کے آستانے پر, سادات کے ڈیرے پہ آئے ہیں, سادات کی رونق ہے یہاں دائیں بائیں, علماء بھی ماشاءاللہ یہاں زیب زینت محفل بنے ہوئے ہیں. لیکن میں جو چیز عرض کرنے لگا ہوں ذرا اس کو توجہ سے سماعت فرمائیے, چونکہ ذکر کرنا ہے مولا علی کا. تو حضرت ابو طالب مولا علی سے الگ نہیں ہیں, نبی کی محبت اب علی کے دل میں بعد میں آئی, ابو طالب کے دل میں پہلے آئی. اس لیے چونکہ ابو طالب والد ہیں جناب مولا علی کے, آغاز ان کا ہو گیا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرے مولا علی, نانا یار ایسے نہیں ہے, ذرا توجہ سے, جناب حضرت مولا علی تیرویں رجب ہے. عجب ہی نہیں بھائی, جنہوں نے پکا منہ بند بکر کے بیٹھے ہوئے ہیں جی تقریر نہیں, میں بچیاں اسی واسطے اٹھایا کہ انہوں نے پتہ نہیں چل رہا کہ کتنے سبحان اللہ کہنا کتنے ان اللہ کہنا. بھائی صاحب تسی کدھرے اور تے نہیں بیٹھے, اتھے ہی ہوں, بسم اللہ تے توجہ. تیرا رجب ہے میرے نبی کی چچی حضرت سیدہ فاطمہ بنت اسد, حضرت سیدہ فاطمہ بنت اسد میرے نبی کی چچی ہے, جناب ابو طالب کی زوجہ محترمہ ہیں, اور یہ وہ فاطمہ بنت اسد ہیں جن کی بابت میرے سونے نبی نے فرمایا, ایک میری ماں آمنہ ہے جس نے مجھے جنم دیا, ایک میری ماں فاطمہ بنت اسد ہے جس نے مجھے پالا ہے. میرے دوستو یہ مولا علی کی والدہ ماجدہ یہ اولین مومنین میں سے ہیں, ان پہلے پہلے لوگوں میں سے ہیں جنہوں نے میرے نبی کا کلمہ پڑھا, جنہوں نے میرے نبی کی نبوت کی گواہیاں دی. یہ ان خواتین میں سے ہیں کہ جو پہلے پہل میرے نبی کی خدمت میں, میرے نبی کے دین میں داخل ہوئی ہیں. یہ وہ فاطمہ بنت اسد ہیں کہ جب آپ کا وصال باکمال ہوا, میرے حضور ان کی قبر منور میں خود اترے, قبر میں جا کر لیٹے, پھر لیٹ کے مہر آئے, یا رسول اللہ آقا یہ قبر میں کیوں لیٹ رہے ہیں؟ میرے نبی نے فرمایا, او لوگو یہ قبر میری ماں کی ہے, اس نے مجھے بڑے پیار سے پالا ہے, میں چاہتا ہوں کہ میں قبر میں اتر جاؤں, اس کی قبر میں راحتیں سکون آ جائے. نبی کے صحابہ فرماتے ہیں, اللہ کی قسم موت فاطمہ بنت اسد کی تھی, جنازہ فاطمہ بنت اسد کا تھا, اے ہمارا دل تمنا کر رہا تھا کاش اس قبر میں لیٹنے والے ہم ہوتے. یہ میرے نبی کی پیاری امی حضرت فاطمہ بنت اسد کعبۃ اللہ کا طواف کر رہی ہے,
काबतुल्ला का तवाफ कर रही है, चुनाचे काबतुल्ला की दीवार शक हुई, काबतुल्ला की दीवार शक हुई, सैयदा फातिमा बिनती असद आपको महसूस हुआ कि मेरी हां विलादत होने लगी है, ध्यान रखना है, मेरे यहां बच्चे की विलादत होने लगी है। मुस्तदरिक लिल हाकिम हजरत इमाम हाकिम हाफिज हाफिजुल हदीस भी है और हाकिम है, हाफिज हाकिम नेशापुरी उनकी मुस्तदरिक लिल हाकिम में मौजूद है। इसके अलावा शाह वलीउल्लाह की जालतुल खिफा में मौजूद है, तारीख मसऊदी में मौजूद है, मदारिजुन नुबुव्वा लिल मुहद्दिस तेलवी में मौजूद है, शवाहिदुन नुबुव्वा में भी मौजूद है, 100 से ज्यादा कुतुबे सीरत व हदीस में मौजूद है कि मौला अली की विलादत काबे के अंदर हुई है। और ये जो साल नाराय हैदरी नाराय हैदरी नाराय होशियत, और ये जो काबा शरीफ में मौला कायनात की विलादत की बाबत जो किताबों का मैंने कहा है ये अहले सुन्नत की हैं, शियों की नहीं, शियों की होंगी, उनकी अपनी तारीख है, उनका अपना सिलसिला है, हम चूंकि अहले सुन्नत के स्टेज पे हैं तो हमने हवाला अहले सुन्नत का देना है। अल्लाहु अकबर। हजरत इमाम हाकिम ये बहुत बड़े मुहद्दिस हैं जिन्हें कई लाख हदीसें जुबानी याद थी, ये वो इमाम हाकिम है, आप फरमाते हैं कि इस पे तो किसी को शक ही नहीं, वक़्त तवातरतिल अखबार इस बात पे मुतवातिर खबरें आई हुई हैं कि मौला अली की विलादत काबा शरीफ के अंदर हुई है। सरकार की वालिदा माजिदा हजरत मौला अली की वालिदा माजिदा हजरत फातिमा बिनते असद मौला कायनात को जब विलादत हुई, माहिर ले कई किताबों ने लिखा हजरत मौला कायनात की विलादत हुई तो आपका जिस्म तैयब ताहिर था। नहीं यार ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, आपका जिस्म तैयब ताहिर था। इस पे कईयों को शायद तकलीफ हो जाए कि जी ये क्या नई बात हुई कि आपका जिस्म तैयब ताहिर था। ओ भाई ये पाक कराना है। इमाम अहमद बिन हंबल ने अपने बेटे से फरमाया था हुमा लुबैत नबी ला युखासु बिहि महद, ओए वो रसूल के घर वाले हैं उन पर किसी को क्यास नहीं किया जा सकता, उन जैसा और है ही कोई नहीं, क्योंकि अगर क्यास करना है तो फिर करो क्यास। हर मां के यहां जब बच्चा पैदा हो कितने दिन भाई 40 दिन नमाज ज्यादा से ज्यादा है ना, 40 दिन नमाज के करीब नहीं आती, आमतौर पर कोई 20 दिन कोई 25 दिन। क्यों जी बच्चे की विलादत हुई है इन दिनों में खातून जो होती है ना उसके यहां बच्चे की विलादत हो ना नमाज पढ़ सकती है ना रोजा रख सकती है, मालूम है ना, ना मस्जिद में दाखिल हो सकती है ना कुरान पढ़ सकती है ना कुरान छू सकती है, कि हालत नापाकी के अंदर है। और वैसे भी हर महीने कुछ अय्याम ऐसे होते हैं कि खवातीन के लिए नमाज की पाबंदी होती है, समझ रहे हैं कि वो नमाज उन दिनों में नहीं पढ़ सकती है, कुरान को नहीं पढ़ सकती है, कुरान को छू नहीं सकती, मस्जिद में दाखिल नहीं हो सकती। जरा सुनना है, इस बात पर इत्तेफाक है, आले सुन्नत की किताबों में मौजूद है कि मेरे नबी ने फरमाया मेरी फातिमा को और औरतों की तरह नहीं समझना, मेरी फातिमा आदमियों की हूर है, मेरी फातिमा आदमियों की हूर है। मतलब क्या है इसका? मतलब इसका यह है, मैं इसको यू शॉर्टकट आपको समझाऊं कि फातिमा जारा पाक जब से बालिगा हुई आपकी पूरी जिंदगी में कोई एक नमाज भी नहीं रही, बाकी हर औरत को नमाज की महीने में कम से कम 3 दिन पाबंदी है कि वो नहीं पढ़ सकती। फातिमा पाक के साथ ये मसला था ही नहीं। और अगला जुमला सुनोगे मजा आ जाएगा, जोहर के वक्त हजरत इमाम हसन की विलादत हुई, असर की नमाज फातिमा जहरा ने उठ के पढ़ी है, इसलिए ये आले बैत का खानदान है। इनको औरों पे क्यास, बोले यार इनको औरों पे क्यास नहीं कर सकते। मेरे नबी मुकर्रम सैयद कौनैन एक दिन सहाबा के सामने, मेरे आका आए, मेरे रसूल के कई सहाबा से मरवी हदीस है, वो फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी मिंबर पे बैठे, फहमद अल्लाह वसना अलैह, अल्लाह की हमदो सना पड़ी मेरे नबी ने, उसके बाद मेरे नबी मुकर्रम सैयद कौनैन ने फरमाया ला यहिल्लु लिअहदिकुम
آ اے میرے صحابہ میں اللہ کا نبی تمہارے سامنے اعلان کر رہا ہوں آج کے بعد تم میں سے کسی کو اجازت نہیں کہ وہ حالت جنابت میں میری مسجد کے اندر قدم رکھے مسجد کے اندر قدم رکھے الا انا و علی اور کوئی نہیں آ سکتا ایک میں آ سکتا ہوں ایک علی آ سکتا ہے بھائی یہ نبی کی حدیثیں ہیں نبی کی ان حدیثوں کو کون چیلنج کر سکتا ہے ہاں اس کی ایک ہی صورت ہے کہ ہم شان مولا علی کے سامنے اپنا سر جھکائیں اور ہم یہ امام احمد بن حنبل والا عقیدہ اپنائیں کہ ہم آل بیت نبی لا یقاس بہم احد وہ نبی کے گھر والے ہیں ان پر کسی کو قیاس نہیں کیا جا سکتا اسی لیے پھر مجھے یہ صدا لگانی ہے مجھے یہ کہنا ہے کیوں عقیدتی سینا میرا دل پکارے یا علی جس کے مولا محمد اسی کے مولا علی جس کری اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی جس کری اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی ذرہ ذرہ بایدب ہو کر پکارا مزہ نہیں آ رہا یار پتہ نہیں کہ جو تھکے ہوئے بیٹھے ہو پتہ نہیں تہاڈے تے کسی نے بین لایا ہویا یا کسی نے ڈرایا ہویا کہ تہاڈے تے ٹیکس لگ جانا جے تسی بول پئے ہو سنو رک جاؤ یار اے لو نہیں مارنا نہیں لگانا یہ اس کی بیٹھ جاؤ الرجی ہے رہنے دے بچے یار نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تیرا تے ہن جی شکر اللہ نانا تے تقریر تے تو بیڑا غرق کر دیتا بندے دے پترا درشی پڑھ جس کڑی اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی جس کڑی اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی ذرہ ذرہ بایدب ہو کر پکارا یار رہنے دے نا یار ہاتھ پیچھے کرنا یہ آدھا گھنٹہ میرا صرف تیرے ساؤنڈ کی وجہ سے لگ گیا میں بول نہیں رہا ہوں اسی وجہ سے اشارہ کر رہا ہوں سمجھ جاؤں درشی پڑھیں گے میں ایک بات آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں اس کو توجہ سے آپ نے سننا ہے مولا کائنات مولا علی پاک کا ذکر نبی کا ذکر ہے بڑے پیار سے یار نبی مولا علی کا ذکر نبی پاک کا ذکر ہے اور نبی پاک کا ذکر خدا کا ذکر ہے اور میرے مولا علی کو میرے رب نے وہ شان عطا فرمائی ہیں کہ میرے نبی نے فرمایا کہ علی کے چہرے پہ تکنا بھی عبادت اچھا اچھا سنیے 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 النظر الی وجه علی عبادت علی کے چہرے پہ دیکھنا عبادت ایک حدیث دوسری حدیث ذکر علی عبادت علی کا ذکر بھی عبادت ہے یعنی علی علی کرو یا علی علی سنو علی علی کرو یا علی علی سنو ثواب کس کا ملے گا عبادت کا ملے گا اور اب تیسری بات ہے نمبر ایک علی کے چہرے پہ تکنا عبادت ظاہر ہے یہ سعادت انہی کو ملے گی جو اس زمانے میں تھے اور سب سے پہلے تو یہ جناب روایت ہی اس بندے نے کی جسے دنیا افضل البشر بعد الانبیاء ابو بکر صدیق کہتی ہے جسے دنیا حضرت سیدنا ابو بکر صدیق کہتی ہے اور آپ فرماتے ہیں ہاں چہرے علی پہ نظریں گاڑ گاڑ کے نظریں ڈال ڈال کے نظریں جمع جمع کے دیکھ رہے ہیں خود مولا کائنات اور ایک روایت میں آتے بی بی پاک سیدہ عائشہ آپ فرماتی ہیں عرض کرتی ہیں بابا جان مالی عراقہ
مالی اراکا مجھے کیا ہوا کہ میں آپ کو دیکھتی ہوں کہ ہم تنظر الہ وجہ علی آپ ہر وقت علی کے چہرے پہ نظریں جمع جمع کے دیکھتے ہو میرے نبی نے فرمایا او میری بیٹی اللہ کے نبی نے فرمایا ہے علی کے چہرے پہ تکنا بھی عبادت ہے اچھا ایک روایت کی آ گئی کہ علی کے چہرے پہ تکنا عبادت ظاہر ہے آج ہر بندے کے دل میں یہ تڑپ تو آتی ہے نا کہ کاش ہم بھی اس دور میں ہوتے مولا کائنات کے چہرے کی زیارت کرتے عبادت کا ثواب ملتا یہ عبادت ہم کرتے دھیان رکھیے یہ عبادت ہم کرتے لیکن ظاہر ہے ہم اس دور میں نہیں ہیں میرے نبی کو پتا تھا ایک زمانہ آئے گا میری امت کے کچھ لوگ چہرے علی کی زیارت والی عبادت کے لیے تڑپیں گے میرے نبی نے کہا چلو زیارت نہ صحیح تو اگلی عبادت کر لو وہ کیا ذکر علی یہ عبادت علی کا ذکر سننا اور سنانا عبادت ہے اس عبادت پہ لگ جاؤ اب میرے نبی کو یہ بھی تو پتا تھا کہ سارے ہی علی علی نہیں کر سکتے کیونکہ بابا بڑے بڑے سخت دور آئے کہ جب مولا علی کا نام بچوں کے نام مولا علی کے نام پہ جب لوگوں نے رکھے ان بچوں کی گردنیں اتار دی گئیں مولا علی کے نام پر اگر کسی نے نام رکھا اس کا سر کاٹ دیا گیا نام علی لینا تو کجا مولا علی کا نام رکھنا بھی منع کر دیا گیا مولا علی پر ممبروں پہ بیٹھ کے لامتان شروع ہو گیا مولا علی کے خلاف ممبروں پہ بد زبانی شروع ہو گئی تو چونکہ میرا نبی عالم ما کان و ما یکون تھا میرے نبی کو پتا تھا کچھ زمانہ آئے گا سارے علی کا ذکر نہیں کر سکیں گے فرمایا حب علی یہ عبادہ اور چلو ذکر نہیں کر سکتے محبت تو رکھ سکتے ہو نا جس کڑی اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی ذرہ ذرہ با ادب ہو کر پکارا اجمی تھکے شاہ جی بالکل جی نہیں تھکے دے بندہ بیٹھا ہوندا کہ پابندی لائی ہو خدا کے بندو مولا علی کا جشن ہے کدھر تسیں تے کوئی مولویاں دے ستائے ہوئے نہیں ہو ہاں کہ جنہیں اپنے پیر کا جشن جائز نظر آتا ہے ملہ کا جشن جائز نظر آتا ہے اور کائنات میں جو ولیوں کا شہنشاہ ہے اس کے جشن پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں اس لیے ہنستے اور مسکراتے چہروں سے اور میں یہ جملہ بھی کہہ کے آگے بڑھتا ہوں جس کو مولا علی سے پیار ہے وہ بولے اور اگلا جملہ سنو میں جو بات کر رہا ہوں سنو میرے نبی نے قسم کھا کے فرمایا راوی حدیث خود مولا علی راوی حدیث ابو دردا راوی حدیث ابو ہریرہ راوی حدیث حضرت سیدنا عبداللہ بن عمر راوی حدیث حضرت زید بن ارقم راوی حدیث حضرت سیدنا سعیدن الخدری ابو سعیدن الخدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک نہیں دو نہیں 17 سے زیادہ نبی کے صحابہ حدیث مبارکہ کو روایت کرتے ہیں جس کا مفہوم یہ ہے میرے نبی نے قسم کھا کے فرمایا علی تجھ سے بغض منافق کے سوا کوئی نہیں رکھ سکتا اور تجھ سے پیار مومن کے سوا کوئی نہیں کر سکتا حیدری توجہ ہے تو اب ذرا جالی کی صدا لگانی ہے مولانا صاحب آپ کی کوئی بہن تو نہیں ہے بہن تو نہیں ہے نا تو اڈے تے کوئی مسئلہ تے نہیں جے تو پھر بندے اللہ دے بندے ہو چہرے ہسدے پر رکھو آ تو بھائی تو کیوں کر کرو رس کے آیا پہ ہیں اللہ ماشاءاللہ اے جڑے کروں رس کے آئے پہ تو تھوڑا سیڈ تے ہو جاؤ تے جڑے مولا علی دے جشن وچ آئے ہو نا تے ہاتھ چک کے یا علی یا علی ذرا ذرا با ادب ہو کر پکا اے تھکیا دا لے جائے ایسا لے جائے مینوں پسند کوئی نہیں اے اونج دے جویں جنے نو سیاسیاں جلسے وچ نہیں جتے پیسے زیادہ لبے تے زور دا نعرہ لایا تے جے کم ہلکو ہویا تے ہولی جی لا دیتا یار ایسے نہیں کسی مولوی پیر کے لیے نہیں اللہ کے نبی کی محبت میں کہو یار ذرہ ذرہ با ادب ہو کر پکارا
मेरे सोने नबी, मेरे प्यारे नबी, मेरे लाडले अल्लाह के दुलारे नबी। सईद कोनैन ने फरमाया, ये हदीस न मौजू है, न ये ज़ईफ है, या ये हसन है या सही है। मेरे सोने नबी ने फरमाया, इन सईद वाक़ सईद मन जो हिप्पो मन अहप्पा अलीयन फी हयातिगी वबाद मौतिगी। मेरे नबी ने फरमाया, लोगों तुम में से असली सादतमंद, असली सादत वाला बंदा वो है कि जिसने अली की जिंदगी में भी प्यार किया अली से, और जिसने अली के विसाल के बाद भी उससे प्यार किया है। है जर्रा जर्रा बायदब होकर पुकारा, जर्रा जर्रा बाअदब होकर पुकारा, या अली ऐ मरहबा अंतर गिरे जिसके खुदाई जोर से, मरहबा अंतर गिरे जिसके खुदाई जोर से, मर्दे हक आहा मर्दे हक शेरे खुदा मुश्किल कुशामा, ध्यान इधर रहे यार, मर्दे हक शेरे खुदा मुश्किल कुशा, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी, कुल ईमान नारे हैदरी, नारे गौसिया। मेरे नबी से मोहब्बत करने वालों, मेरे नबी ने फरमाया, अली के चेहरे पे तकना भी इबादत है, अली का जिक्र भी इबादत है, अली की मोहब्बत भी इबादत है। अल्लाह के फजल व करम से कईयों के नसीब में कई इबादतें आई है। ऐ सुनियों, हमारे नसीब में और इबादतें भी हैं, हमारे नसीब में हुब्बो जिक्र अली की इबादत भी है।